Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabbat yada abi lahab, surah tabbat ya surah abi lahab. Ye surah jo hai ناکامی کی ایک علامت ہے, کفار خریش جو ناکام ہیں اس کی ایک علامت کے طور پر بتایا جا رہا ہے کہ آپ صرف ابو لہب کے ہاتھ نہیں ٹوٹنے والے ہیں, ہر وہ دشمنان اسلام جو اسلام کے خلاف ٹھہریں گے ان کے ہاتھ ٹوٹیں گے. یعنی مطلب یہ کہ اسلام سرخرو ہو کر رہے گا, غالب ہو کر رہے گا, اور جو دشمنان اسلام ہیں وہ پست اور رسوا ہو کر رہیں گے. یہ کب ہوگا؟ جب خالص توحید اپنائیں گے, سورہ اخلاص بتا دیا گیا. اور آخری میں کیا ہے, جب اتنی نعمتیں ملتی ہیں تو حسد, ابلیس, شیطان سارے ٹولے الگ جاتی ہے نظر بد, تو اپنے آپ کو بچانا ہے مختلف قسم کے دشمن سے تو معبدتین, اس کا ورد کرنا سکھایا گیا, اس کی دعائیں سکھائی گئی تاکہ ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فتنوں سے بچ کر رہے, بندہ اپنے توحید کو سنبھال کر رکھے, کیونکہ خزانہ آنے کا خزانے کو سنبھال کر رکھنا ہے. توحید آ گئی, اب توحید کو سنبھال کر رکھنا ہے. اب اس کے بعد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. یہاں پر جو ہے جو دشمنوں کا ذکر ہو رہا ہے وہ دشمن سے بھی بچنا بہت ضروری ہے. سورہ ناس کے اندر ایک خطرناک دشمن کا ذکر آ رہا ہے, وہاں پر تین تین اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کا ذکر اور وسیلہ لے کر دعا کی جا رہی ہے. سورہ فلق کے اندر ایک نام کا ذکر ہے, قل اعوذ برب الفلق, لیکن قل اعوذ برب الناس میں قل اعوذ برب الناس, مالک الناس, الہ الناس, لوگوں کا رب, لوگوں کا مالک, لوگوں کا الہ, تین تین ناموں کا وسیلہ. تو وہ دشمن کیا ہے خطرناک جس کا سورہ ناس میں بتایا گیا, اس سے پہلے سورہ فلق میں دیکھیے آپ چار قسم کے دشمنوں کا ذکر ہو رہا ہے اور عام سے خاص کی طرف جا رہے ہیں. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, سارے مخلوقات کے شر سے اللہ تو بچا. سارے مخلوقات میں بھی خطرناک کون ہے؟ من شر, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب, خاص طور سے اندھیروں میں ہونے والے گناہ, جتنے ڈاکو جتنے سائش کرنے والے راتوں میں وہ لوگ جو ہے نا سائشیں کرتے, اس وقت کے شر سے بچا. رات میں بھی سب سے زیادہ یوٹیلائز کرنے والے کون ہوتے؟ جادوگر. اور من شر النفاثات فی العقد, اور گھروں میں پھونکنے والی جادوگرنیوں سے, ارے جادو سے پناہ سکھائی جا رہی, بعض لوگ کہہ رہے جادو کا اثر ہی نہیں ہوتا, تو کیا قرآن مجید جو ہے ابس باتیں سکھاتا ہے, بیکار باتیں سکھاتا ہے؟ ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ بھائی فلاں بیماری دوائی کھاؤ, تو دوائی بیماری ہوگی تو دوائی دے گا نا, ورنہ کیا, ورنہ لوگ کہیں گے ڈاکٹر بیوقوف ہے. تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جادوگروں کی جادوگری سے بچنے کی اور پناہ مانگنے کی دعا سکھائی. اس کا مطلب یہ ماضی کے لیے دعا نہیں سکھائی رہی, مستقبل کے لیے دعا سکھائی جا رہی ہے, اللہ تو ہمیں بچا. یعنی مطلب اکلا کہ یہ دعا بتانے کا مطلب اکلا کہ یہ فتنہ اور یہ جادو کا اثر دنیا کے اندر اس کے امکانات ہیں, لیکن اللہ کے حکم سے ہونے والا. اور جادوگر بھی اکثر جادوگر کئی وجہ سے جادوگر جادوگری دنیا میں ہوتی ہے, جادو کی طرف لوگ غلط راستے پہ جاتے ہیں, لیکن خاص طور سے حسد کی وجہ سے. من شر حاسد اذا حسد, تو چار بڑے دشمن, دیکھیے دشمن ایک حد تک ظاہری ہے, لیکن اب آئیے ایک باطنی دشمن کی طرف. سورہ ناس کے اندر بتایا گیا تین تین ناموں کا وسیلہ لے کر, قل اعوذ برب الناس, مالک الناس, الہ الناس, من شر الوسواس الخناس, وسوسے ڈالنے والا, چھپ کر حملہ کرنے والے شیطان کے شر سے بچا. اچھا یہ کرتا کہاں ہے؟ کیا داڑھی پہ حملہ کرتا ہے, آنکھ پہ حملہ کرتا ہے؟ نہیں, سیدھا دلوں پر. الذی یوسوس, اس کا ہتھیار کیا ہے؟ وسوسہ. یوسوس فی صدور الناس, یعنی جب انسان کا نفس اس کی انا موٹی ہوتی ہے تب یہ شیطان کو انٹری ملتی ہے. جب تک انسان لا الہ الا اللہ مسلمان بھی اگر ہے تو لا الہ الا اللہ اور ایمان کی وجہ سے اس کو سراؤنڈنگ ہوتی ہے, اس کی حفاظت ہوتی ہے, لیکن جب وہ اس کی انا موٹی ہوتی ہے تو شیطان اس پر حملہ کرتا ہے. انسان کو بھی اللہ نے بڑا عزت والا بنایا, اگر وہ ذرا سا فطرت کا ساتھ دے تو فوراً ہدایت کی طرف آئے گا, لیکن جب اپنی انا موٹی کر لیتا ہے تو شیطان اس کو پوری طرح سے جکڑ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو ہدایت کا راستہ کھلا رکھا. الذی یو, جب یہ دونوں مل جاتے ہیں اب تباہی مچتی ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والنار, اور یہ جو شیطان ہوتے ہیں نا جنوں میں اور انسانوں میں, دونوں قسم کے شیطان, یہ جو جن میں بھٹکانے والے اور انسانوں میں بھٹکانے والے, اب یہ پورے مل کر ایک دنیا میں تباہی مچاتے ہیں. ان سب سے پناہ مانگنا سکھایا گیا ہے. تو یہ بڑی اہم صورت ہے.